السلام علیکم ناظرین، آج میں حدیث ذکر پڑھ رہا ہوں۔ اس آیات شریفہ کے متعلق علماء تفسیر کے چند اقوال ہیں۔ نمبر ایک وہ کی سیئات یعنی برائیاں معاف کر دی جائے گی اور حسنات بھلائیاں باقی رہ جائیں گی۔ گویا یہ بھی تبدیلی ہے کہ سیئات کوئی باقی نہیں رہی۔ دوسرا یہ کہ ان لوگوں کو بجائے برے اعمال کرنے کے نیک اعمال کی توفیق حق تعالیٰ شانہ کے یہاں نصیب ہوگی۔ جیسا کہ بولتے ہیں گرمی کے بجائے سردی ہو گئی۔ تیسرے یہ کہ ان کی عادتوں کا تعلق بجائے بری چیزوں کے اچھی چیزوں کے ساتھ وابستہ ہو جاتا ہے۔ اس کی توجیہ یعنی وجاہت یہ ہے کہ آدمی کی عادتیں طبعی یعنی فطری ہوتی ہیں جو بدلتی نہیں۔ اسی وجہ سے ضرب المثل کہاوت ہے، جبل گردد یعنی جبلت نہ گردد، یعنی پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے لیکن بری عادت نہیں بدلتی۔ اور یہ مثل بھی حدیث سے ماخوذ لی گئی ہے جس میں ارشاد ہے کہ اگر تم سنو کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل گیا اور دوسری جگہ چلا گیا تو اس کی تصدیق کر لو، لیکن اگر سنو کہ طبیعت بدل گئی تو اس کی تصدیق نہ کرو۔ گویا حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ عادت کا جائل ہونا پہاڑ کے جائل ہونے سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ اس کے بعد پھر اشکال ہوتا ہے کہ صوفیہ اور مشائخ جو عادات کی اصلاح کرتے ہیں اس کا کیا مطلب ہوگا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ عادتیں نہیں بدلتی بلکہ ان کا تعلق بدل جاتا ہے۔ مثلا ایک شخص کے مزاج میں غصہ ہے، وہ مشائخ کے اصلاح اور مجاہدوں سے ایسا ہو جائے کہ غصہ بالکل نہ رہے، یہ تو دشوار ہے۔ ہاں، اس غصے کا تعلق پہلے سے جن چیزوں کے ساتھ تھا، مثلا بیجا ظلم، تکبر وغیرہ، اب بجائے ان کے اللہ کی نافرمانیوں پر اس کے احکام کی خلاف ورزی وغیرہ وغیرہ کی طرف منتقل ہو جاتا ہے۔ وہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جو ایک زمانے میں مسلمانوں کی ایجار ثانی یعنی تکلیف پہنچانے میں کوئی دقیقہ نہ چھوڑتے تھے، ایمان کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض صحبت سے کفار و فساق پر اسی طرح ٹوٹتے تھے۔ اسی طرح اور اخلاق کا بھی حال ہے۔ اس توجیہ کے بعد اب مطلب یہ ہوا کہ حق تعالیٰ شانہ ایسے لوگوں کے اخلاق کا تعلق بجائے معاصی یعنی گناہ کے حسنات سے مرفوع دیتے تھے۔ چوتھے یہ کہ حق تعالیٰ شانہ ان کو اپنی برائیوں پر توبہ کی توفیق عطا فرماتے ہیں، جس کی وجہ سے پرانے گناہ یاد آ کر ندامت اور توبہ کا سبب ہوتا ہے، اور ہر گناہ کے بدلے ایک توبہ جو عبادت ہے اور نیکی ہے ثبت ہو جاتی ہے یعنی لکھ دی جاتی ہے۔
पांचवें ये कि अगर मौलाए करीम को किसी की कोई आदत पसंद हो और उसको अपने फजल से बुराइयों के बराबर नेकियां देते, तो किसी की बाप का क्या इजारा है। वो मालिक है, बादशाह है, कुदरत वाला है। उसकी रहमत की वुसअत का क्या कहना। उसकी मग़फ़िरत का दरवाज़ा कौन बंद कर सकता है। उसकी अता को कौन रोक सकता है। जो दे रहा है वह अपनी ही मिल्क से देता है। उसको अपनी कुदरत के मुजाहिर भी दिखाना है। अपनी मग़फ़िरत के करिश्मे भी उसी दिन जाहिर करना है। अहादीस में महशर का नज़ारा और हिसाब की जांच मुख्तलिफ तरीक़ों से वारिद हुई है, जिसको वहजतुन नफ्स ने मुख्तसर तौर पर जिक्र किया है और लिखा है कि हिसाब चंद अतवा यानी किस्मों पर मुनक़सिम होगा। एक नौ ये होगी के बाद बंदों से निहायत मख़फ़ी रहमत के पर्दे में मुहासबा यानी हिसाब किताब होगा और उनके गुनाह उनको गिनवाए जाएंगे और कहा जाएगा कि तूने फलां वक्त ये गुनाह किया है, फलां वक्त ऐसा किया, और उसको इकरार वगैरह चारे कार न होगा, हत्ता कि वो गुनाहों की कसरत से ये समझेगा कि मैं हलाक हो गया। तो इरशाद होगा कि हस्न दुनिया में भी तुझ पर सत्तारी यानी पर्दा डाला कि आज भी सत्तारी करते हैं और माफ़ करते हैं। चुनांचे जब ये शख्स और इस जैसा जो होगा वो हिसाब के मुकाम से वापस जाएगा, तो लोग देखकर ये कहेंगे कि ये कैसा मुबारक बंदा है, इसने कोई गुनाह क्या ही नहीं, इसलिए कि इनको इसके गुनाहों की खबर ही ना हुई। इस तरह एक नौ ऐसी होगी कि उनके लिए छोटे बड़े गुनाह होंगे। उसके बाद इरशाद होगा कि अच्छा इनके छोटे गुनाहों को नेकियों से बदल दो, तो वे जल्दी से कहेंगे कि अभी और भी गुनाह ऐसे हैं जो यहाँ जिक्र नहीं किए जाएंगे। इसी तरह और अनवा का जिक्र किया कि किस किस तरह से पेशी और हिसाब होगा। हदीस में एक किस्सा आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं उस शख्स को पहचानता हूँ जो सबसे आखिर में जहन्नम से निकाला जाएगा और सबसे आखिर में जन्नत में दाखिल किया जाएगा। एक शख्स को बुलाया जाएगा और फरिश्ते से कहा जाएगा कि उसके बड़े बड़े गुनाह तो अभी जिक्र ना किए जाएं, छोटे छोटे गुनाह उसके सामने पेश किए जाएं, उन पर बाज पुरुष यानी पकड़ की जाए। चुनांचे ये गिनवाना शुरू हो जाएगा और एक एक गुनाह वक्त के हवाले के साथ उसको जताया जाएगा। वो इनकार कैसे कर सकता है, इनकार करता जाएगा, इकरार करता जाएगा। इतने में इरशाद रब्बी होगा कि उसको हर गुनाह के बदले एक नेकी दी जाए
تو وہ جلدی سے کہے گا کہ ابھی تو اور بھی بہت سے گناہ باقی ہیں، ان کا تو ذکر ہی نہیں آیا۔ اس قصے کو نقل فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہنسی آ گئی۔ اس قصے میں اول تو جہنم میں سے سب سے آخر میں نکالنا ہے، یہ کیا کم سزا ہے؟ دوسرے کیا معلوم کون خوش قسمت ایسا ہو سکتا ہے کہ جس کے گناہوں کی تبدیلی ہو۔ اس لیے اللہ کی پاک ذات سے امید کرتے ہوئے فضل کا مانگتے رہنا بندگی کی شان ہے، لیکن اس پر مطمئن ہونا جرأت ہے۔ البتہ سیئات کو حسنات سے بدلنے کا سبب اخلاص سے مجلس ذکر میں حاضری حدیث والا سے معلوم ہوتی ہے کہ لیکن اخلاص بھی اللہ ہی کی عطا سے ہوتا ہے۔ ایک ضروری بات یہ ہے کہ جہنم سے آخر میں نکلنے والے کے بارے میں مختلف روایات وارد ہوئی ہیں، لیکن ان میں کوئی اشکال نہیں۔ ایک جماعت اچھی بھلی تعداد میں لوگ اگر نکلے تو بھی ہر شخص آخر میں نکلنے والا ہے، اور جو قریب آخر کے نکلے وہ بھی آخر ہی کہلاتا ہے۔ نیز خاص جماعت کا آخر کی مراد ہو سکتا ہے۔ اس حدیث میں اہم مسئلہ اخلاص کا ہے، اور اخلاص کی قید اور بھی بہت سی احادیث میں اس رسالے میں نظر میں گزرے گی۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں اخلاص ہی کی قدر ہے۔ جس درجے کا اخلاص ہوگا اسی درجے کا عمل کی قیمت ہوگی۔ صوفیاء کے نزدیک اخلاص کی حقیقت یہ ہے کہ قال اور حال برابر ہوں۔ ایک حدیث میں آئندہ آ رہا ہے کہ اخلاص یہ ہے کہ گناہوں سے روک دے۔ بہجت النفس میں لکھا ہے کہ ایک بادشاہ کے لیے جو نہایت ہی جابر اور متحدث یعنی شدت اختیار کرنے والا ظالم تھا، ایک جہاز میں بہت سی شراب لائی جا رہی تھی۔ ایک صاحب کا اس جہاز پر گزر ہوا اور جس قدر تھیلیاں شراب کے برتن شراب میں بھری ہوئی تھیں سبھی توڑ دی، ایک چھوڑ دی۔ کسی شخص کی ہمت ان کو روکنے کی نہ پڑی، لیکن اس پر حیرت تھی کہ اس بادشاہ کے تشدد کا مقابلہ بھی کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ پھر اس نے کسی طرح جرأت کی، بادشاہ کو اطلاع دی گئی۔ اس کو بھی تعجب ہوا، اولاً اس بات پر کہ اس کے مال پر کسی طرح ایک معمولی آدمی نے جرأت کی، اور پھر اس پر یہ کہ ایک مٹی کیوں چھوڑ دی۔ ان صحابہ کو بلایا گیا،
पूछा कि ये क्यों किया। उन्होंने जवाब दिया कि मेरे दिल में इसका तकाजा हुआ, इसलिए ऐसा किया। तुम्हारा जो दिल चाहे सजा दे दो। उसने पूछा, ये एक क्यों छोड़ी। उन्होंने कहा कि मुझे अव्वलन इस्लामी गैरत का तकाजा था, इसलिए मैंने तोड़ी, मगर सब जब एक रही तो मेरे दिल में एक खुशी सी पैदा हुई कि मैं एक नाजायज काम को मिटा दिया। तो मुझे उसके तोड़ने में ये सुबह हुआ कि ये हज नफस की लज्जत दिल की खुशी की वजह से है, इसलिए एक को छोड़ दिया। बादशाह ने कहा, इसको छोड़ दो, ये मजबूर था। अहिया उलूम में लिखा है कि बनी इसराइल में एक आबिद यानी इबादत करने वाला था जो हर वक्त इबादत में मशगूल रहता था। एक जमात उसके पास आई और कहा कि यहाँ एक कौम है जो एक सख्त और पूजती है, जो एक दरख्त को पूजती है। ये सुनकर उसको गुस्सा आया और कुल्हाड़ी कंधे पर रखकर उसको काटने के लिए चल दिया। रास्ते में शैतान एक पीर पर मर्द यानी बूढ़ा आदमी की सूरत में मिला। आबिद से पूछा, कहाँ जा रहे हो। उसने कहा, फलां दरख्त काटने जाता हूँ। शैतान ने कहा, तुम्हें इस दरख्त से क्या वास्ता, तुम अभी इबादत में मशगूल रहो। तुमने अपनी इबादत को एक मुहमल यानी बेकार गैर जरूरी काम के वास्ते छोड़ दिया। आबिद ने कहा कि ये भी इबादत है। शैतान ने कहा कि मैं नहीं काटने दूंगा। दोनों में मुकाबला हुआ। वो आबिद उसके सीने पर चढ़ गया। शैतान ने अपने को आजिजी देखकर खुशामद की और कहा, अच्छा एक बात सुन ले। आबिद ने उसको छोड़ दिया। शैतान ने कहा, अल्लाह ने तुझ पर इसको फर्ज तो नहीं किया, तेरा इससे कोई नुकसान नहीं, तू इसकी परस्तिश नहीं करता। अल्लाह के बहुत से नबी हैं, अगर वे चाहता तो इस किसी नबी के जरिए इससे उसको कटवा देता। आबिद ने कहा, मैं जरूर काटूंगा। फिर मुकाबला हुआ। वो आबिद फिर उसके सीने पर चढ़ गया। शैतान ने कहा, अच्छा सुन, एक फैसने वाली बात तेरे नफा की कहूँ। उसने कहा, कह। शैतान ने कहा, तू गरीब है, दुनिया पर बोझ बना हुआ है, तू इस काम से बाज आ। मैं तुझे रोजाना 3 दिनार असरफी दिया करूँगा, तो रोजाना तेरे सिरहाने रखे हुए मिला करेंगे। तेरी भी ज़रूरतें पूरी हो जाएगी। मैं इज्जा यानी रिश्तेदार पर भी एहसान कर सकेगा, फ़कीरों की मदद कर सकेगा और बहुत से सवाब के काम कर सकेगा। इसमें एक ही सवाब होगा और वो भी बेकार किए लोग फिर दूसरा लगा लेंगे। आबिद की समझ में आ गया, कबूल कर लिया। 2 दिन तो वो मिले, तीसरे दिन से नदारत आबिद को गुस्सा आया और कुल्हाड़ी लेकर फिर चला। रास्ते में
وہ بوڑھا ملا، پوچھا کہاں جا رہا ہے؟ عابد نے کہا کہ اس کی درخت کو کاٹنے جا رہا ہوں۔ بوڑھے نے کہا تو اس کو نہیں کاٹ سکتا۔ دونوں میں جھگڑا ہوا۔ وہ بوڑھا غالب آ گیا اور عابد کے سینے پر چڑھ گیا۔ عابد کو بڑا تعجب ہوا۔ اس نے پوچھا کہ یہ کیا بات ہے کہ تو اس مرتبہ غالب ہو گیا؟ اس بوڑھے نے کہا کہ پہلی مرتبہ تیرا غصہ خالص اللہ کے واسطے تھا، اس لیے اللہ جل شانہ نے مجھے مغلوب کر دیا تھا۔ اس مرتبہ اس میں دیناروں کا دخل تھا، اس لیے تو مغلوب ہوا۔ حق یہ ہے کہ جو کام خالص اللہ کے واسطے کیا جاتا ہے اس میں بڑی قوت ہوتی ہے۔ اللہ اکبر۔